پر آئے گی تاکہ اور یہ استقبال کرتا ہے. بھارت کے پورو پردھان منتری لال بہادر شاستری کے پرتیما کے سمکش ماننیہ مکھیہ منتری شری نتیش کمار بھارت کے پورو پردھان منتری لال بہادر شاستری کے پرتیما کے سمکش مالیہ ارپن کر رہے ہیں, اپنی عقیدت کے پھول پیش کر رہے ہیں ماننیہ مکھیہ منتری شری نتیش کمار. ساتھی یہاں اپستھت سبھی گرمان ویکتی بھی اکیلا دیگر کرمانوسار مالیہ ارپن کر رہے ہیں.